बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अब्दुर्रऊफ और आप देख रहे हैं बागी टीवी। पाकिस्तान दिन ब दिन बहरानों में धंसता जा रहा है और अलमिया ये है कि बहरानों से आशना तो हर कोई करवा रहा है, मगर अमली इक़दाम कोई नहीं कर पा रहा कि इन बहरानों से इस मुल्क को निकाल सके। उसकी वजह यह है कि हर किसी को ज़ाती और सियासी मफाद चाहिए। खिदमत खल्क़ का जज्बा रखने वाला शायद कोई रहनुमा तो इस मिट्टी ने क़याम पाकिस्तान के बाद से पैदा ही नहीं किया। सियासी उखाड़े में भी बड़ी तब्दीलियाँ आ रही हैं और आने वाली हैं। वहीं ऐसा मसला जो बराह रास्त अवाम का है उसकी जानिब कोई तवज्जो नहीं, बल्कि इसको भी ज़ाती और सियासी मफाद में इस्तेमाल किया जा रहा है। आज की वीडियो में हम आपको सैलाब की सूरत हाल और सियासी सूरत हाल में होने वाली तब्दीलियों से आगाह करेंगे। आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और फीडबैक कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताएं। इस मरतबा मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में कई 100 गुना ज़्यादा बारिशें हुई हैं। इस वक्त 1/3 पाकिस्तान पानी में डूबा हुआ है। 95,000 मुरबा मील सैलाब की जद में है। 1300 से ज़्यादा लोग जाँ भाग हो चुके हैं, जिनमें 450 बच्चे भी शामिल हैं। मजमूई तौर पर तकरीबन 3.5 करोड़ लोग सैलाब से बराह रास्त मुतासर हुए हैं। मुतासरीन में ख़वातीन और बच्चों की तादाद बहुत ज़्यादा है। यूनिसेफ के मुताबिक 1,60,00,000 बच्चे मुतासर हुए हैं, जिनमें से 34 लाख बच्चों को इंसानी बुनियादों पर फौरी इमदाद की ज़रूरत है। 80 से 90% फसलें तबाह हो गई हैं। 8 लाख से ज़ायद मवेशी सैलाब में बह गए हैं। 10 लाख से ज़्यादा घर मुकम्मल या जुज़वी तौर पर तबाह हो गए हैं। शाहराहों, सड़कों और पुलों समेत इंफ्रास्ट्रक्चर की बड़े पैमाने पर तबाही हुई है। पाकिस्तान के 80 अजला को आफतज़दा करार दिया गया है। इनमें बलूचिस्तान के 31, सिंध के 23, खैबर पख्तूनख्वा के 17, गिलगित बल्तिस्तान के 6 और पंजाब के 3 अजला शामिल हैं। पाकिस्तान के वज़ीर ख़जाना मिफ्ता इस्माइल का कहना है कि सैलाब से अब तक पाकिस्तान को 10 अरब डॉलर्स का नुकसान हुआ है, जो पाकिस्तान के GDP का 3% है। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी का कहना है कि नुकसानात का तखमीना इससे कहीं ज़्यादा हो सकता है। अब ज़रा बात करते हैं कुछ सियासत की और लाडले बच्चे की। लाडला बच्चा अमूमन उसे कहते हैं जो चाहे कोई भी नुकसान करे, कितनी भी उल्टी फरमाइश क्यों ना करे, माँ बाप बेचारे मारे उल्फत के सब मानने को तैयार। डांट डपट से परहेज़ करें, इसको सज़ा देने वाले इज्तनाब करें, इसकी गलतियों पर पर्दा डालें, इसकी खामियों को अपने सर ले लें। ऐसे माँ बाप बाकी बच्चों की तारीफ तो करते हैं, मगर लाडले को उसकी तमाम तर खामियों के बावजूद गोद में बिठाते हैं, लाड करते हैं और नखरे उठाते हैं। देखने में तो अमूमन यही आया है कि लाडले बच्चे बदतमीज़ होते हैं, किसी की बात नहीं सुनते हैं, ना बड़ों का अदब करते हैं और ना किसी और का लिहाज करते हैं, मनमानी करते हैं, गालम गलोच मार कुटाई से भी इज्तनाब नहीं करते, झूठ भी बोलते हैं, इल्ज़ाम भी लगाते हैं। आप बखूबी समझ गए होंगे कि हम किस लाडले की बात कर रहे हैं। हमने इस मुल्क की तारीख़ में क्या कुछ होते नहीं देखा। इस मुल्क में सियासतदानों के साथ क्या कुछ नहीं हुआ। फांसी पर चढ़ा दिए गए, कत्ल हुए, बम धमाकों में मार दिए गए, वतन बदर हुए, गद्दारी के इल्ज़ाम लगे, कुफ्र तक के फतवे लगे, जेलों में मवेशियों की तरह डाल दिया गया। आज सहाफ़ी अमार मसूद ने अपने कॉलम में मौजूदा सूरत हाल में इस लाडले का खूबसूरत तज़किया किया है। वो लिखते हैं कि अब तमाशा ये है कि दुर इंसाफ खान साहब से मुतमन्नी है कि माफ़ी मांग ली जाए, लेकिन उनकी सेहत पर कोई असर ही नहीं पड़ रहा। माजी में भी यही हुआ। 2013 में भी तौहीन अदालत इमरान खान पर कारगर साबित नहीं हुई थी। इमसाल 25 मई को भी ईवान इंसाफ से आवाज़ आई कि हो सकता है अदालत का हुक्म इमरान खान की समातों से टकराए ना हो। इसी पर क्या मौकूफ़, हर जगह इमरान खान लाडले की हैसियत रखते हैं। मीडिया कई बरस से उनकी तौसीफ़ पर मामूर रहा। किसी ने ज़बान खोली तो नौकरी से गया, किसी ने ज़्यादा हक गोई की कोशिश की तो गोलियां, अगवा, कैद और तशद्दुद का मुस्तहिक करार पाया। हर ज़माने में हर हुकूमत के कसीदा खां होते हैं, मगर एक मीडिया ग्रुप को छोड़कर पूरे का पूरा मीडिया ही एक लाडले की खिदमत में जत गया। इसकी मिसाल नहीं मिलती। दूसरी जानिब पंजाब हुकूमत की म्यूज़िकल चेयर का खेल जारी है। अंसार अब्बासी ने आज रिपोर्ट किया है कि इमरान खान इस्टेब्लिशमेंट का नाम लिए बगैर
مسٹر ایکس اور مسٹر وائی پر پی ٹی آئی کی حمایت یافتہ پنجاب حکومت کے خلاف سازش کا الزام عائد کرتے ہیں، لیکن وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی اور کاف لیگ کے دیگر سینئر رہنماؤں کو ایسی کسی سازش کے شواہد نظر نہیں آتے۔ کاف لیگ کے ذرائع نے انصار عباسی سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ ہمارے پاس ایسی کوئی معلومات نہیں۔ لگتا ہے عمران خان کے کان میں ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے خلاف کوئی زہر اگل رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم کاف لیگ والوں کے پاس ایسی کوئی معلومات نہیں۔ انہوں نے واضح کیا کہ اگر کوئی ایسی بات ہوتی تو وزیر اعلیٰ پنجاب کو اس کا علم ہوتا۔ کاف لیگ کے ذرائع تصدیق کرتے ہیں کہ وزیر اعلیٰ پرویز الہی اور ان کے بیٹے مونس الہی نے عمران خان سے بات کی تھی اور انہیں مشورہ دیا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کشیدگی پیدا نہ کریں۔ حال ہی میں گجرات کے دورے جہاں انہوں نے عوامی اجتماع سے خطاب بھی کیا تھا کہ موقع پر عمران خان سے کہا گیا تھا کہ فوج کے خلاف کوئی بھی بیانیہ مقبولیت کے باوجود نہ صرف پی ٹی آئی بلکہ عمران خان کو بھی نقصان پہنچائے گا۔ کہا جاتا ہے کہ عمران خان اس مشورے سے متفق ہیں، لیکن بعد میں وہ رائے تبدیل کر دیتے ہیں اور نیا بیانیہ داغ دیتے ہیں، جس سے نیا تنازع پیدا ہو جاتا۔ کاف لیگ کے لیڈر کے مطابق پی ٹی آئی میں کوئی شخص ہے جو عمران خان کے کانوں میں اسٹیبلشمنٹ کے خلاف زہر کھول رہا ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ اسی طرح کی رائے پی ٹی آئی کے لیڈر فیصل وافدہ بھی رکھتے ہیں۔ پی ٹی آئی ذرائع کہتے ہیں کہ وافدہ سمجھتے ہیں کہ پارٹی میں 4-5 افراد کا ایک ٹولہ ہے جنہیں کچھ دیگر کی حمایت بھی حاصل ہے، جو پارٹی چیئرمین عمران خان کو غلط معلومات دے کر اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان کے خلاف عدم اعتماد پیدا کرنے کا کام کر رہے ہیں۔ ان ذرائع کا کہنا ہے کہ یہ 4 لوگوں کا ٹولہ ایسے آرزو مند لوگوں کا گروپ ہے جو عدالتی معاملات پر عمران خان کو گمراہ کر رہے ہیں تاکہ یہ لوگ اپنا فائدہ حاصل کر سکیں۔ حال ہی میں عمران خان کی زیر صدارت ہونے والے ایک اعلیٰ سطح کے ایک اجلاس میں وافدہ نے عمران خان کو خبردار کیا تھا کہ ان کی آستین میں سام بیٹھے ہیں جو اپنے مذموم مقاصد کے لیے چاہتے ہیں کہ عمران خان کو نااہل قرار دلوایا جائے۔ وہیں پنجاب حکومت میں رد و بدل میں آرٹیکل 63 کا بڑا ہاتھ، اور اس کو لے کر اب 2 ایسی باڈیز جو ایک دوسرے کے بغیر چل ہی نہیں سکتی، ان میں بھی اختلاف آ گیا ہے۔ بار ایسوسیشنز اور عدلیہ ایک ہی گاڑی کے 2 پہیے ہیں، مگر اس معاملے میں ایک دوسرے کے سامنے آ گئے ہیں۔ صدر سپریم کورٹ بار ایسن بھون کا کہنا ہے کہ سپریم کورٹ کا 63A سے متعلق کیس کا فیصلہ آئین کے منافی ہے۔ عدالتی سال کے آغاز میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے صدر سپریم کورٹ بار ایسن بھون کا کہنا تھا کہ تعطیلات کے باوجود سپریم کورٹ نے مقدمات کی سماعت کی۔ چیف جسٹس کے اقدامات سے مقدمات کی تعداد میں کمی آئی، لیکن اس وقت سپریم کورٹ میں ججز کی تعداد کم ہے۔ 5 ججز کی تعیناتی نہ ہونے کی وجہ سے انصاف کی فراہمی کا عمل سست ہوا ہے۔ صدر سپریم کورٹ بار ایسن بھون کا کہنا تھا کہ سپریم کورٹ کا آرٹیکل 63A کا فیصلہ آئین کے منافی ہے۔ آرٹیکل 63A فیصلہ میں نظر ثانی پر فل کورٹ تشکیل دے کر سماعت کی جائے اور آرٹیکل 183(3) کے مقدمات میں اپیل کا حق دینے کے لیے بھی قانون سازی کی جائے۔ چیف جسٹس پاکستان جسٹس عمر الطاف بندیال کا کہنا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے انتخاب سے متعلق مقدمے میں سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کا کردار جانبدارانہ تھا۔ نئے عدالتی سال کے آغاز پر فل کورٹ ریفرنس سے خطاب کرتے ہوئے چیف جسٹس عمر الطاف بندیال کا کہنا تھا کہ چائے سنبھالا تو سستا اور فوری انصاف فراہم کرنے کا چیلنج درپیش تھا۔ زیر التوا مقدمات اور از خود نوٹس کے اختیارات کے استعمال جیسے چیلنجز بھی درپیش تھے، لیکن خوشی ہے کہ زیر التوا مقدمات کی تعداد 54,134 سے کم ہو کر 50,265 ہو گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ معزز جج صاحبان نے اپنی چھٹیوں کو قربان کیا اور صرف جون سے ستمبر تک 6,458 مقدمات کا فیصلہ کیا گیا۔ زیر التوا مقدمات کی تعداد میں کمی نے 10 سال کے اضافے کے رجحان کو ختم کیا۔ آئندہ 6 ماہ میں مقدمات کی تعداد 45,000 تک لے آئیں گے۔ چیف جسٹس عمر الطاف بندیال کا کہنا تھا مارچ 2022 سے ہونے والے سیاسی ایونٹس کی وجہ سے سیاسی مقدمات عدالتوں میں آئے۔ ڈیپٹی اسپیکر قاسم سوری کی رولنگ پر ججز سے مشاورت کر کے اس خود نوٹس لیا اور 5 دن سماعت کر کے رولنگ کو غیر آئینی قرار دیا اور فیصلہ بھی 3 دن میں سنایا۔ انہوں نے کہا کہ دوست مزاری کی رولنگ کو کالعدم قرار دینے پر سیاسی جماعتوں نے سخت رد عمل دیا،
لیکن اس کے باوجود تحمل کا مظاہرہ کیا گیا۔ ہم آگاہ ہیں، ملک کو سنجیدہ معاشی بحران کا سامنا ہے، لیکن قانون سب کے لیے برابر ہے۔ چیف جسٹس پاکستان کا کہنا تھا وزیر اعلیٰ پنجاب کے انتخاب کے مقدمے کا فیصلہ میرٹ پر ہوا۔ اس مقدمے میں وفاق نے فل کورٹ بنانے کی استدعا کی جو قانون کے مطابق نہیں تھی، جبکہ مقدمے میں سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کا کردار بھی جانبدارانہ رہا۔ سوچنے کی بات اب یہ ہے کہ آخر ایسی کیا وجہ ہے کہ ایک لاڈلے کی وجہ سے عوام اور ادارے یہاں تک کہ ریاست بھی مشکلات کا شکار ہے۔ آخر اس لاڈلے کو کب لگام ڈالی جائے گی اور کب تک ملک کو ایسے انابرد شخص کے لیے داؤ پر لگائے رکھا جائے گا؟ خدا جانے یہ قصہ کب تمام ہوگا۔ فی الحال کے لیے اتنا ہی، اجازت دیں۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔